بسم اللہ الرحمن الرحیم. آواز اور تصویر کے دوستو السلام علیکم. اپنے بچوں سے پیار کریں, اور یہ پیار کرنا سنت نبوی کے مطابق کیسا ہے؟ اپنے بچوں کو بوسہ دینا سنت نبوی کے مطابق کیسا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بوسہ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے. حضرت اقرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے 10 لڑکے ہیں اور میں نے ان میں سے کسی کو بوسہ نہیں دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف دیکھا اور فرمایا, جو مخلوق خدا پر رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا. لہذا اپنی اولاد کے ساتھ حسن سلوک کریں, اپنے گھر والوں کے ساتھ حسن سلوک کریں, کیونکہ جب ہم ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے تو ہی اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ اچھا سلوک کریں گے. اپنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.